अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं इजराइल और फिलिस्तीन से मुताल्लिक मालूमात। इजराइल देश बनने की कहानी, इजराइल देश किस तरह से बना और किस तरह से फिलिस्तीन वालों ने जब इसे पनाह दी थी तो किस तरह से ये कब्जा करता चला गया, और इजराइल देश की बनने की क्या हकीकत है, ये आज हम आपको बताएंगे इस वीडियो में। नाज़रीन कराम, इस मालूमात को आप तक पहुंचाने का मकसद ये है कि हक पर कौन है और कौन बातिल है, ये हम आपको आज बताएंगे। क्योंकि मौजूदा दौर में जो फिलिस्तीन और इजराइल के बीच में जो जंग जारी है उसकी वजूहात क्या है और आखिर फिलिस्तीनी अपना हक क्यों चाहते हैं, ये सब मालूमात आपको मालूम पड़ जाएगी इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मोतबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। नाज़रीन कराम, जैसा कि आप और हम सब जानते हैं कि जहां पर आज के मौजूदा दौर में फिलिस्तीन और इजराइल दोनों मौजूद हैं, दोनों देश मौजूद हैं, वहां पर किसी दौर में सिर्फ एक ही देश हुआ करता था और उस देश को फिलिस्तीन के नाम से जाना जाता था। और ये फिलिस्तीन देश सल्तनत उस्मानिया के अंडर में आया करता था। वही सल्तनत उस्मानिया कि जिसको इतिहास की सबसे बड़ी सल्तनतों में से ना सिर्फ एक सल्तनत माना जाता है बल्कि मुस्लिम इतिहास में सबसे लंबे समय तक राज करने वाली सल्तनत भी माना जाता है। लेकिन नाज़रीन कराम, सबसे अहम सवाल ये उठता है कि आज से 100 साल पहले जब वहाँ पर सिर्फ एक ही देश था, यानी कि उस जगह पर सिर्फ फिलिस्तीन आबाद हुआ करता था, तो वहाँ पर फिर इजराइल कैसे आ गया? पिछले 100 सालों में आखिर ऐसा क्या हो गया था कि जिसकी वजह से जहाँ पर किसी दौर में यहूदियों का नामो निशान तक ना था, वहीं पर आज के दौर में ना सिर्फ यहूदी आबाद हैं बल्कि अपना सबसे ताकतवर देश बनाने में कामयाब हो चुके हैं। नाज़रीन कराम, हम आपको बताते चले कि भले ही इजराइल देश 1948 में बना हो, लेकिन इसको बनाने की तैयारियां सैकड़ों साल पहले ही शुरू कर दी गई थी। और जब भी इजराइल बनने की बात की जाती है तो जिस इंसान का नाम सबसे पहले लिया जाता है वो कोई और नहीं बल्कि हर्ज़ल था। हर्ज़ल, जिसे थियोडोर हर्ज़ल के नाम से जाना जाता है। नाज़रीन कराम, ये इतिहास का सबसे पहला वो इंसान था जिसने यहूदियों के दिमाग में फिलिस्तीनी इलाके में अपना एक नया देश बनाने का आइडिया प्लान डाला था। और इस शख्स ने बाकायदा यहूदी धर्म में एक ऐसी मुहिम चलाई थी कि जिसका मकसद सिर्फ और सिर्फ फिलिस्तीनी इलाके में अपना एक देश आबाद करना था। क्योंकि नाज़रीन कराम, ये हर्ज़ल नामी शख्स एक ऐसा कट्टर इंसान था कि जिसका मकसद था फिलिस्तीन देश में मौजूद पाक और पवित्र स्थल यानी कि जेरूशलम, जिसे हम बैतुल मुक़द्दस के नाम से जानते हैं, उस पर सिर्फ और सिर्फ यहूदियों का हक है। इसीलिए पूरी दुनिया के यहूदियों को चाहिए कि वो फिलिस्तीन में जाकर आबाद हो जाएं और वहीं पर ही अपना एक यहूदी देश कायम कर लें। नाज़रीन कराम, जिस दौर में हर्ज़ल नाम का ये इंसान पूरे यूरोप में घूम घूम कर यहूदियों को एक करने की कोशिश कर रहा था और उनके दिमागों में ये बात भर रहा था, उसी दौर में सल्तनत उस्मानिया की गद्दी पर सुल्तान अब्दुल हमीद बैठे हुए थे। ये वही सुल्तान अब्दुल हमीद हैं जिनको सल्तनत उस्मानिया का आखिरी ताकतवर सुल्तान माना जाता है। क्योंकि दोस्तों, भले ही इनके बाद भी सल्तनत उस्मानिया में 2 सुल्तान और भी हुए थे, लेकिन ये 2 सुल्तान सिर्फ नाम के सुल्तान थे क्योंकि इनके पास से ही ताकत को छीन लिया गया था। नाज़रीन कराम, कुछ यूरोपियन देश का साथ मिलने के बाद हर्ज़ल ने सुल्तान अब्दुल हमीद से मिलने की कोशिश की और 1896 से लेकर 1902 तक हर्ज़ल ने लगभग 5 बार सल्तनत उस्मानिया के सुल्तान से मुलाकात की, लेकिन उसके बावजूद भी हर्ज़ल नाकाम रहा। इतिहासकार लिखते हैं कि हर्ज़ल ने शुरू में तो सल्तनत उस्मानिया के सुल्तान से ये मांग की थी कि किसी तरह से उन यहूदियों को अपनी सल्तनत में रहने की इजाज़त दे दें कि जिन यहूदियों के ऊपर यूरोप में बहुत ज़्यादा जुल्म सितम किया जा रहा है, ताकि उन लोगों को यूरोपियन लोगों के जुल्म सितम से बचाया जा सके। जिसके जवाब में सुल्तान अब्दुल हमीद ने उन यूरोपियन यहूदियों को अपनी सल्तनत में आबाद होने की इजाज़त तो दे दी थी, लेकिन उन्होंने हर्ज़ल के सामने एक शर्त रख दी थी, और वो शर्त ये थी कि उन सब यहूदियों को किसी एक जगह पर आबाद नहीं किया जाएगा, बल्कि उन सब यहूदियों को जो यहाँ रहना चाहते हैं उन्हें अलग अलग जगह पर आबाद किया जाएगा।
جس کی وجہ سے وہ ہرزل اپنے ارادوں میں ناکامیاب ہو چکا تھا، کیونکہ وہ تو سبھی کے سبھی یہودی ان لوگوں کو فلسطینی علاقے میں آباد کر کے ایک بڑے ملک کو قائم کرنا چاہتا تھا، جس کی وجہ سے اب ہرزل کو یورپ واپس جانا پڑا۔ لیکن ناظرین کرام، جس دور میں سلطان عبدالحمید نے سلطنت عثمانیہ کی باغ ڈور سنبھالی تھی، یہ وہ دور تھا جب سلطنت عثمانیہ بہت زیادہ کمزور ہو چکی تھی اور بالکل اپنے آخری دن گن رہی تھی۔ لگاتار جنگ لڑنے کی وجہ سے نہ صرف سلطنت عثمانیہ پوری طرح کمزور ہو چکی تھی، بلکہ ساتھ ساتھ بہت ساری دوسری امیر سلطنتوں کے قرضے میں بھی ڈوب چکی تھی، اور اسی بات کا ہرزل نے بھرپور فائدہ بھی اٹھایا اور ایک بار سلطنت عثمانیہ کے سلطان یعنی سلطان عبدالحمید کے پاس جا کر سلطان کو یہ آفر دیا کہ اگر وہ ہم یہودیوں کو فلسطین کی زمین عطا کر دیں گے تو اس کے بدلے میں ہم نہ صرف سلطنت عثمانیہ کا سارا قرضہ چکا دیں گے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ہم سلطنت عثمانیہ کو اس قرض کے علاوہ بھی اتنا سارا مال دیں گے کہ جس کے بل پر سلطنت عثمانیہ ایک بار پھر مضبوط کھڑی ہو جائے گی۔ لیکن ناظرین کرام، سلطان عبدالحمید نے نہ صرف اس آفر کو ٹھکرا دیا بلکہ ساتھ ہی ساتھ وہ الفاظ کہے جو اتہاس میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے امر بھی ہو گئے۔ سلطان عبدالحمید نے ہرزل کو جواب دیا کہ میں ہرزل سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ آئندہ کبھی بھی اس ٹاپک کے بارے میں سوچے بھی نہ، کیونکہ فلسطین صرف میری زمین نہیں ہے بلکہ وہ تو پوری امت کی جاگیر ہے، اسی لیے اس زمین کا میں اپنی طرف سے 1 انچ بھی نہیں بیچ سکتا ہوں، کیونکہ اس زمین کے لیے میرے آبا و اجداد کی بے شمار قربانیاں ہیں، نہ ہی صرف قربانیاں بلکہ زمین میں بے شمار مسلمانوں کا خون شامل ہے۔ اسی لیے ہرزل اور اس کی ٹیم کو چاہیے کہ وہ ان کا سارا پیسہ جو کہ نہ صرف لاکھوں کروڑوں میں ہے وہ سب اپنے پاس ہی رکھ لے، کیونکہ خدا نہ خواستہ اگر سلطنت کا شرازہ بکھر گیا، یعنی اگر میری سلطنت ختم بھی ہو گئی تو وہ پھر اس سرزمین کو فری میں حاصل کر لیں گے، لیکن جب تک میں زندہ ہوں تب تک اس زمین کو وہ کیسے بھی حاصل نہیں کر سکتے۔ اس کے بعد سلطان عبدالحمید نے فیوچر میں آنے والے خطرے کو بھانپتے ہوئے یہودیوں کے اوپر فلسطینی علاقے میں زمین خریدنے پر پابندی لگا دی تھی، لیکن ناظرین کرام، پابندی کے بعد بھی اسی دور میں یہودی لوگوں نے فلسطین میں زمینیں خریدنا شروع کر دی تھی، اور پھر بدقسمتی سے سلطان عبدالحمید کے بعد سلطنت عثمانیہ اور بھی زیادہ کمزور ہو گئی تھی، یہاں تک کہ جب فرسٹ ورلڈ وار ہوا یعنی کہ پہلا وشو یدھ ہوا تو اس میں ہار جانے کے بعد سلطنت عثمانیہ پوری طرح سے ہی ختم ہو چکی تھی، اور فلسطین کا یہ پورا علاقہ کہ جہاں پر اب کچھ یہودی بھی آباد ہو چکے تھے، یہ پورا کا پورا علاقہ برطانیہ یعنی کہ انگلینڈ کے قبضے میں آ گیا تھا، جس کو پھر آخرکار 1948 میں آدھا آدھا بانٹ دیا گیا تھا، اور اس طرح سے ہماری دنیا کا پہلا یہودی دیش یعنی کہ اسرائیل وجود میں آیا تھا۔ اور ناظرین کرام، آج بھی پورے اسرائیل دیش میں ہرزل نام کے اس انسان کو وہ عزت دی جاتی ہے جو ہمارے دیش بھارت میں گاندھی جی کو دی جاتی ہے۔ آج بھی اسرائیل دیش میں ہرزل نام کے اس انسان کے بہت سارے اسٹیچو جگہ جگہ پر موجود ہیں۔ تو ناظرین کرام، یہ تھی اسرائیل دیش کی ہسٹری، اور اسی کے بعد سے اسرائیل فلسطین کے علاقوں پر قبضہ کرتا جا رہا ہے۔ انہیں آدھا آدھا کیا گیا تھا، لیکن اسرائیل نے آج 70 سے 80% فلسطین پر بھی قبضہ کر لیا ہے، اور باقی کی جو جگہ بچی ہے اس پر بھی قبضہ کرنا چاہتا ہے، اور خاص طور پر وہ یروشلم یعنی کہ بیت المقدس جہاں پر ہماری مسجد اقصی موجود ہے وہاں پر قبضہ کرنا چاہتا ہے، اور اسی لیے فلسطینی آج بھی اپنے حق کے لیے لڑ رہے ہیں۔ ناظرین کرام، مسجد اقصی ہمارے لیے کتنی اہمیت رکھتی ہے اس پر بھی ہم ایک ویڈیو بنا چکے ہیں، آپ جا کر وہ ضرور دیکھیے گا انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ۔ اس کے بعد آپ کو یہ ساری باتیں کلیئر ہو جائیں گی کہ فلسطینی لوگ مسجد اقصی کو بچانے کے لیے کس طرح سے اپنی جان کی بازی لگا رہے ہیں، اور کس طرح سے پوری امت کی جو ملکیت ہے یروشلم یعنی کہ بیت المقدس اس کو بچانے میں لگے ہوئے ہیں۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان اسلام کے پکے اور سچے مجاہدوں کو فتح نصیب فرمائے اور انہیں غیبی امداد عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔
اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔